10 बहादुर जवान मादरे वतन पर कुर्बान। 6 फौजियों ने शिमाली वजीरिस्तान, अफसर समेत 4 जवानों ने बलोचिस्तान में जाम शहादत नोश किया। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके गुरबाज में गश्त पर मामूर जवानों पर दहशतगर्दों ने सरहद पार से हमला किया। हुशाब और तुर्बत में दहशतगर्दों ने इस्तेहकाम ऑपरेशन में मसरूफ एफसी जवानों को निशाना बनाया। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके गुरबाज में दहशतगर्द हमले में शहीद होने वालों में हवालदार खालिद, सिपाही नवीद, सिपाही बुचल शामिल। ISPR के मुताबिक सिपाही अली रजा, सिपाही बाबर और सिपाही एहसान ने भी शहादत का रुतबा पाया। बलोचिस्तान में हमले में कैप्टन आकिब, सिपाही नादिर, सिपाही आतिफ इल्ताफ और सिपाही हफीजुल्लाह शहीद हुए। शहीदों को कभी नहीं भूल सकते। हम पर अपने शहीदों का खून कर्ज है। हम हर दहशतगर्द को पाकिस्तान में चुन चुन कर मारेंगे और उसके अंजाम तक पहुंचाएंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पाक फौज आपको कभी मायूस नहीं करेंगे। कोई ऐसी ताकत जो पाकिस्तान की तरफ गलत नजर से आंख उठाकर देखेगी या पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी तौर पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी, मैं आपको यकीन दिलाता हूं पाक फौज और तमाम इदारे उसके सामने सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हो जाएंगे और उनके तमाम नापाक अज़ाइम को खाक में मिला देंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का शहीद फौजियों, उनके अजीम खानदानों को सलाम। कहते हैं अपने खून से मादरे वतन का दिफा और सलामती यकीनी बनाएंगे। पाकिस्तान इस्तेहकाम के देर पा अमन की जानिब गामजन है। वक्त आ गया है कि दुनिया इलाकाई अमन के लिए सहूलत फराहम करे। ऐवान सदर इस्लामाबाद में मारूफ बरतानवी फलाही तंजीम मुस्लिम चैरिटी की तकरीब। माजूर अफराद में 250 से जायद व्हील चेयर तकसीम। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कहते हैं हुकूमत गरीबों की फलाह बहबूद के प्रोग्राम्स में बजट को दुगना कर दिया। बर्मिंघम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के कारकुनों ने हुकूमत का साल पूरा होने पर यौम तशक्कुर मनाया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुन बड़ी तादाद में शरीक। वज़ीर आज़म इमरान खान का कामयाब दौरा अमरीका खित्ते की तारीख बदल देगा, मुकर्ररीन का खिताब। आज़ाद कश्मीर की फलाही तंजीम अल कयूम फाउंडेशन की बर्मिंघम में फंड रेजिंग तकरीब। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान की खुसूसी शिरकत। मुखय्यर हजरात ने दिल खोल कर अतियात दिए। कश्मीर पर अमरीकी सालिसी की पेशकश बड़ा ब्रेक थ्रू है, सरदार अतीक का खिताब। सऊदी दारुल-हुकूमत रियाज में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जयालों का इजलास। मकामी ओहदेदार और मिडल ईस्ट की क़यादत भी शरीक। पार्टी क़यादत के साथ इजहार यकजहती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लंदन और सहाफ़ियों की टीम के दरमियान दोस्ताना मैच। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट ग्राउंड में सनसनीखेज मुकाबले। PTI टीम ने 7 रन से मैदान मार लिया। मेहमान खुसूसी MNA शेख राशिद शफीक ने इनामात तकसीम किए। स्पेन की तारीख में पहली बार क्रिकेट का जादू चलने को तैयार। लामांगा शहर में यूरोपियन क्रिकेट लीग शुरू होने में 2 दिन बाकी। यूरोप के 8 बेहतरीन क्रिकेट क्लब्स शिरकत करेंगे। सऊदी अरब में रियाज क्रिकेट एसोसिएशन की नई एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री की सुपरस्टार माहिरा खान के दुबई में सैर सपाटे। मारूफ रेस्टोरेंट अल कबाब अल अफगानी की मरीना ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब में शरीक। अपनी नई फिल्म के गाने की लॉन्चिंग में जलवागर। और फरदौस जमाल ने माहिरा खान को फिल्मों में मां का किरदार अदा करने का मशवरा दे दिया। सीनियर अदाकार फरदौस जमाल के मशवरे के बाद सोशल मीडिया पर गर्मा गर्म बहस शुरू। पाकिस्तान में हैशटैग फरदौस जमाल टॉप ट्रेंड बन गया। नाजरीन, अपना लहू देकर
امن کے آبیاری کرنے والے دھرتی ماں کے بہادر سپوتوں کو قوم خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ دفاع وطن کا پاک فریضہ سر انجام دیتے ہوئے آج 10 بہادر جوان راہ حق پر فدا ہو گئے۔ دشمنوں نے شمالی وزیرستان میں پاک آرمی جبکہ تربت میں FCA اہلکاروں کو نشانہ بنایا۔ شہادت کے مرتبے پر فائز ہونے والوں میں کیپٹن عاقب جاوید بھی شامل۔ دشمن اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے، چھپ کر پاک فوج کے جوانوں پر پھر وار۔ شمالی وزیرستان کے علاقے گرباز میں سرحد پار سے پاک فوج کے گشت پر مامور جوانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ بزدل دشمن حملہ کر کے اپنی بلوں میں چھپ گیا۔ شمالی وزیرستان حملے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں میں حوالدار خالد، سپاہی نوید، سپاہی بچل، سپاہی علی رضا، سپاہی بابر اور سپاہی احسان شامل ہیں۔ واقعے کے بعد سیکورٹی فورسز نے علاقے میں گشت بڑھا دی۔ بلوچستان کے علاقے ہوشاب اور تربت میں FCA اہلکار آپریشن میں مصروف تھے۔ دہشت گردوں کے حملے میں کیپٹن عاقب اور 3 جوان شہید ہو گئے۔ وطن پر قربان ہونے والے جوانوں میں نادر حسین، عاطف الطاف اور حفیظ اللہ شامل ہیں۔ DG ISPR نے کہا قبائلی اضلاع میں سلامتی کی صورتحال بہتر ہو چکی ہے۔ اب تمام تر توجہ سرحدی علاقوں کو مضبوط بنانے پر ہے۔ دشمن قوتیں بلوچستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتی ہیں۔ پاکستان علاقائی امن کے لیے قربانیاں دے رہا ہے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ تارکین وطن دوست برطانوی وزیراعظم کے چارج سنبھالتے ہی اوورسیز پاکستانی خوشی سے نہال۔ برطانیہ میں مقیم لاکھوں غیر تارکین وطن نے بورس جانسن سے عام معافی اور ایمنسٹی اسکیم کی امیدیں باندھ لی۔ بیورو چیف UK غلام حسین اوان سے تارکین وطن نے بات چیت کی ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک کہا کہ تارکین وطن کے لیے ایک بڑی اچھی نیوز ہے، میں کہوں گا خوشخبری ہے بہت بڑی ان کے لیے، کہ جب سے وزیر اعظم برطانیہ کے تبدیل ہوئے ہیں، بورس جانسن نئے وزیر اعظم بنے ہیں، تو جو ایسے تارکین وطن جن کا اس کنٹری کے اندر جو سٹیٹس لیگل نہیں تھا، وہ اس حوالے سے بہت زیادہ خوش دکھائی دیتی ہیں، چونکہ جو بورس جانسن ہے وہ ہمیشہ سے اس بات کی حامی رہے ہیں کہ یہاں پر جو الیگل تارکین وطن ہیں ان کے لیے کوئی ایسی جو ہے وہ اسکیم متعارف کی جائے، ایمنسٹی اسکیم، جس کے ذریعے جو ہے وہ یہاں پر ان کا اسٹے جو ہے وہ ریگولر ہو سکے، لیگلائز ہو سکے۔ تو جب وہ لندن کے میئر تھے تو اس وقت سے وہ یہ کمپین بھی باقاعدہ چلا رہے ہیں اور ہر فورم پر جو ہے یہ بات بھی کرتے رہے ہیں۔ تو اب جس دن سے وہ وزیر اعظم برطانیہ بنے ہیں اس دن سے جو میں کہوں گا یہاں پر ایسے تارکین وطن جن کا جو ہے وہ یہاں پر اسٹے لیگل نہیں ہے، وہ ان کے اندر ایک خوشی کی جو ہے وہ لہر ہے کہ جو برطانیہ کے وزیر اعظم بن چکے ہیں وہ اپنے اس وعدے کو نبھائیں گے۔ اس حوالے سے جو ہے ہم جو برطانیہ کے اندر جو تارکین وطن ہیں ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی اس حوالے سے جو ہے وہ کیا خوشی ہے، وہ کیا محسوس کرتے ہیں۔ جی بورس صاحب اچھے آدمی ہیں، اور جیسے کہ وہ ان کا ایک وعدہ تھا کہ ایک مطالبہ بھی تھا جب وہ میئر تھے لندن کے کہ برطانیہ میں جو خاص کر لندن کے اور برطانیہ میں جو اللیگل امیگرینٹس ہیں ان کو سسٹم میں لایا جائے، ریگولائز کیا جائے، تاکہ وہ برطانیہ کی معیشت میں ایک اہم رول پلے کر سکیں، ٹیکس دے سکیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ آ کے اپنا وہ جو مطالبہ ہے ان کو عملی جامہ پہنائیں گے۔ جب یہ پرائم منسٹر نہیں تھا تو تب سے یہ بندہ جو ہے نا یہ بول رہا تھا کہ اگر یہ اپنی پارٹی کو بھی بول رہا تھا، لائک ٹریسا مے کو بھی بول رہا تھا کہ آپ ایسا کریں تاکہ ان لوگوں کو آپ ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں گے ہم لوگ، تو یہ ہمارے ملک کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا، کیونکہ یہ انلیگل لوگ ہیں، یہ بیچارے کام تو کرتے ہیں، ان کے پاس پیپر وغیرہ نہیں ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ ان کو لیگل کر دیں گے تو ان کو کام دیں گے تو آبویسلی یہ لوگ ٹیکس پے کریں گے۔ جیسے ہم جانتے ہیں کہ وہ جو بات کرتے ہیں اس پہ عمل بھی ضرور کرتے ہیں، اینڈ وی ہوپ ایز ہی سینگ کہ جو ہمارے یہاں پہ جو بھی لوگ ہیں جو کہ غیر قانونی لوگ ہیں ان کو وہ لیگلائز کریں گے، اس سے ملک کی اکانومی کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ انہوں نے ایمنسٹی کا آپشن دی، امیگریشن جو امیگرنٹس ہیں اس ملک میں ان کو بہت فائدہ ہوگا۔ ہم دیکھنا چاہتے ہیں بھی 1 مہینہ 15 ڈیز 20 ڈیز میں جو ہے نا اس کے کیا ایکشن رہیں گے۔ ہم تو جانتے ہیں کہ بورس جانسن کے پہلے کے جو کمنٹس ہیں نا مسلمانوں کے خلاف ویسے تو بہت اگینسٹ تھے،
मुसलमानों के ख़िलाफ़ उसने काफ़ी ज़्यादा अगेंस्ट ही बोला है हमेशा। देखिए एमनेस्टी जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है ये, इसके लिए इलीगल जो लोग हैं यहाँ पे स्पेशली एशियन बिजनेस के लिए हमें लोगों की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें हमें अपने एशियन स्टाफ चाहिए होता है। तो वो सैडली जो है वो ज़्यादातर जिनके इमिग्रेशन स्टेटस जो है ठीक नहीं है, अगर ये किसी एमनेस्टी का ऐलान करते हैं, उन सब लोगों को लीगलाइज कर दिया जाता है, तो ये हेल्प करेगा बहुत ज़्यादा लोकल बिजनेसेस को, स्पेशली एशियन बिजनेस। नए बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म की आमद से इमिग्रेशन कवानीन से हज़ारों लोगों को फ़ायदा होगा। बरतानिया में पहले से मौजूद यूरोपीय यूनियन शहरी 31 अगस्त तक अपनी मुस्तकिल रिहाइश की दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। इन ख्यालात का इज़हार स्कॉटलैंड के मारूफ इमिग्रेशन लॉयर मोहम्मद शुएब ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा। मज़ीद क्या कहना था, देखिए। जी, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं स्कॉटलैंड के मशहूर इमिग्रेशन एडवाइज़र और शुएब एसोसिएट्स के मालिक मोहम्मद शुएब। इनसे हम बातचीत करते हैं जो नए प्राइम मिनिस्टर आए हैं बरतानिया के, बोरिस जॉनसन, उनकी नई इमिग्रेशन पॉलिसियों के हवाले से। जी शुएब भाई, बताइएगा कि बोरिस जॉनसन जैसे ही आए हैं, उन्होंने एक तो तारकीन जो इलीगल लोग हैं उनके लिए और दूसरा ब्रेक्जिट के हवाले से, इन दोनों पॉलिसियों प्लीज़ बताइएगा कि क्या उनका कहना और इसका क्या इफेक्ट होगा इससे मतलब का जो लोग हैं उन पर। देखिए, ये बहुत ही अच्छी खुशाइंदा बात है कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जो लोग उनका हमेशा जब वो मिनिस्टर थे थेरेसा मे की कैबिनेट में, तब भी उनका ख्याल था कि जो लोग 10 साल तक बरतानिया में रह चुके हैं उनको एमनेस्टी दी जाए, और उनके लिए उनकी एक ही शर्त थी कि उनको अंग्रेज़ी आनी चाहिए। सही। जो मैं समझता हूँ जो नहायत ही मुनासिब है। ठीक है। इसके साथ उन्होंने अभी जो ब्रेक्जिट के हवाले से बात की है, उन्होंने कहा है कि 31 अक्टूबर तक हम इसको सेटल कर लेंगे, आइदर विद डील और विदाउट डील। ठीक है। सो कम अज़ कम यह है कि आप लोगों को पता चल गया है कि भाई अभी इसका डिसीजन होना है, तो उसमें बिजनेसेस के लिए जो लोग बाहर से इमिग्रेंट्स को स्किल कैटेगरी में बुलाना चाहते हैं, उनके लिए एक क्लियर आइडिया हो गया कि तो 31 अगस्त तक आप कह रहे हैं कि जो लोग 31 अक्टूबर तक जो लोग यहाँ पे हैं और यूरोपियन यूनियन की सिटीजनशिप है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। नहीं, यूरोपियन यूनियन के लिए तो टाइम लिमिट जो है वो है जून 2020। ठीक है। तो वो तो उस टाइम तक वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है। जहाँ तक तलक ब्रेक्जिट के हवाले से है, तो ब्रेक्जिट के हवाले से उन्होंने कहा है कि 31 तक मेक और ब्रेक डे होगा। उन्होंने कहा है कि ये जो हमने लिमिट रखी है हाईली स्किल्ड लोगों के लिए, कभी 18,000, कभी 20,000, कभी 24,000, ये लिमिट नहीं होगी। ठीक है। जितनी इंडस्ट्री की ज़रूरत होगी उतने ही लोगों को बनाने की इजाज़त होगी जो Tier 2 कैटेगरी है। ये क्यास किया जा सकता है कि वो जो इमिग्रेंट्स के बारे में जो कंजर्वेटिव पार्टी की पॉलिसी है उसको फॉलो नहीं करेंगे। ठीक है। अच्छा, फीसों का बड़ा इशू, आपको पता फीसें बहुत ज़्यादा शेबे बढ़ गई हैं, इस बारे में आपकी क्या राय? देखिए जी, मैंने तो हमेशा मुखालफत की है। मैंने हमेशा कहा है कि अगर यूरोपियन यूनियन का सिटीज़न और उसको 65 पाउंड में होम ऑफिस उसकी एप्लीकेशन को देख सकता है और डिसीजन कर सकता है, तो ब्रिटिश सिटीज़न ने कौन सा ऐसा जुर्म किया है कि उनको 2033 पाउंड पे करने पड़ते हैं, और जो ओवरसीज से आते हैं उनको तो तकरीबन 2,500 के करीब अखराजात देने पड़ते हैं। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा जुल्म और ज़्यादती है उन लोगों से जो ब्रिटिश सिटीज़न है। जी मोहम्मद शुएब, इनका यही कहना था कि एक तो ये है कि हुकूमत को चाहिए कि जो फीसों में बहुत ज़्यादा इजाफा ऑलरेडी हो चुका है उनको कम किया जाए, और दूसरा उम्मीद करते हैं कि स्पेशली जो ओवरसीज़ लाखों तादाद में पाकिस्तानी गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे रह रहे हैं वो भी लीगल जब हो जाएंगे तो वो टैक्स पे करेंगे, जिससे हुकूमत बरतानिया को बहुत फ़ायदा होगा। जी ऐवान सदर इस्लामाबाद में होने वाली तकरीब में मारूफ बरतानवी फलाही तंजीम मुस्लिम चैरिटी माजूर अफराद ने व्हील चेयर तकसीम की। पुरवकार तकरीब से खिताब करते हुए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का कहना था कि नादार और माजूर अफराद की मदद करना सदका जारिया है। हुकूमत ने गरीबों की फलाह और बहबूद के प्रोग्राम्स में बजट को दुगना कर दिया है। इसी पर देखिए गुलाम हुसैन अवान की ये रिपोर्ट।
ایوان صدر اسلام آباد میں معذور افراد کے اعزاز میں پروقار تقریب ہوئی جس میں صدر مملکت عارف علوی نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں بڑی تعداد میں خصوصی بچے بھی موجود تھے. تقریب کا آغاز قومی ترانے سے ہوا. برطانیہ کی معروف فلاحی تنظیم مسلم چیریٹی نے اس موقع پر معذور افراد میں 250 سے زائد ویل چیئرز تقسیم کی. بچے ویل چیئرز پا کر بے حد خوش ہوئے. منتظمین نے اس موقع پر بچوں سے خوب گپ شپ کی. تقریب میں خصوصی بچوں نے مختلف کھیل اور ٹیبلوز پیش کر کے حاضرین سے بھرپور داد وصول کی. صدر مملکت عارف علوی نے اپنے خطاب میں مسلم چیریٹی کی فلاحی سرگرمیوں کو بے حد سراہا. ان کا کہنا تھا کہ سرکاری اور نجی عمارتوں میں معذور افراد کے لیے خصوصی سہولیات کا اہتمام کیا جائے تاکہ انہیں معمولات سر انجام دیتے ہوئے کسی قسم کی دشواری نہ ہو. جو خوشیاں آپ نے دیکھی یہاں پر کرکٹ کے گیم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہے جس کے اندر بڑے غور سے سنیے گا، جس کے اندر یہ انسانوں کی تفریق ہے. یہ انسان سوچتا ہے کہ کس کو کیا دیا، کس کو کیا دیا، کس کو پیسہ ملا، کس کو دولت ملی، کیسے اس نے گزارا کیا. اللہ تعالیٰ کے یہاں 4 یا 5 چیزیں بڑی مساوات کے ساتھ ہر ایک کو دی. بڑی انوکھی بات ہے. تقریب میں مسلم چیریٹی کے عہدیداروں نے بھی شرکت کی اور خصوصی افراد کی دلجوئی کی. اس موقع پر مسلم چیریٹی کے نائب صدر بختیار پیرزادہ نے اظہار خیال کرتے ہوئے مسلم چیریٹی کی فلاحی سرگرمیوں سے آگاہ کیا. بختیار پیرزادہ نے اس پروجیکٹ کے لیے 250 سے زائد ویل چیئرز کا اہتمام کرنے والے برطانوی نژاد ڈونرز کا خصوصی شکریہ ادا کیا. Our young brother here is one of 250 people who are receiving this wheelchair today. There are many like him that need the support so they can have this kind of customized wheelchairs. تقریب میں شریک المحمود فاؤنڈیشن راشڈیل کے نمائندے مسٹر طاہر نے بھی اظہار خیال کیا. It was a pleasure to attend the ceremony at the President House on the distribution of customized wheelchairs for the young disabled. Alhamdulillah, it was nice to see the happiness on their faces when they received these wheelchairs, and it was a pleasure to meet the President. But it was only 250 people that obviously got the wheelchairs in this distribution. There, alhamdulillah, lots more people that need our help in Pakistan. تقریب میں پاکستانی حکام فلاحی تنظیموں کے نمائندگان نے شرکت کی. اس موقع پر صدر مملکت عارف علوی شرکا میں گھل مل گئے. پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر برمنگم کے زیر اہتمام ایک تقریب منعقد کی گئی جس کی صدارت پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر مڈ لینڈ کے سابق صدر چودھری خادم حسین نے کی. یوم تشکر کی اس تقریب میں مڈ لینڈ سے پارٹی رہنماؤں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. مزید تفصیلات خاور راجہ کی اس رپورٹ میں. پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر مڈ لینڈ کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے 1 سال پورا ہونے کے سلسلے میں برمنگم میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے سابق صدر چودھری خادم حسین، پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر مڈ لینڈ کے سابق جنرل سیکرٹری راؤف مغل، پاکستان تحریک انصاف مڈ لینڈ کے سابق صدر عابد زمان خٹک اور دیگر پارٹی رہنماؤں نے شرکت کی. پارٹی رہنماؤں نے اپنے خطاب میں کہا کہ عمران خان نے امریکہ میں نہ صرف پاکستان کی حقیقی معنوں میں نمائندگی کی بلکہ مسئلہ کشمیر کو بھی احسن انداز میں اجاگر کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ امریکی صدر کی جانب سے ثالثی کا پیغام وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی بدولت ممکن ہوا اور وزیر اعظم پاکستان کی یہ کاوش تاریخ کا حصہ رہے گی جس پر وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں. مقررین کا کہنا تھا کہ عمران خان کے دور حکومت میں ہی مسئلہ کشمیر کا حل ممکن ہے. اس موقع پر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی امریکہ میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے کی جانے والی کاوش پر بھی انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا. آج یوم تشکر کے موقع پر یہ پروگرام آرگنائز کیا گیا ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب کی 22 سال کی جو کاوشیں تھی، جو محنتیں تھیں وہ آج رنگ لائی ہیں اور آج کے دن خان صاحب نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم سب کشمیر بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں. جس طرح انہوں نے وہاں امریکہ میں جا کر کشمیر کا مسئلہ صدر ٹرمپ کے سامنے رکھا، آج سے اس تاریخ میں اس سے پہلے کسی صدر نے، کسی پرائم منسٹر نے، کسی پریزیڈنٹ نے ہمارے پاکستان سے وہاں جا کر کوئی اس طرح کا کیس نہیں رکھا. میں تمام پاکستانی اور کشمیری قیادت کو اور عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جس کے آج آج ہم پاکستان کا یوم تشکر منا رہے ہیں اور جس طرح کشمیری قیادت نے عمران خان کا شکریہ ادا کیا ہے، ہم بھی عمران خان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جس طرح انہوں نے مسئلہ کشمیر کو
यूनाइटेड नेशन या अमेरिका के अंदर सदर ट्रंप के आगे पेश किया, मैं उस पर इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ और मैं समझता हूँ कि कश्मीरी और पाकिस्तानी आपके साथ इसी तरह शाना बशाना खड़े हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके दौरे हुकूमत में ही कश्मीर हल होगा और कश्मीरी सुख का चैन ले सकेंगे। हमारे कायदे पाकिस्तान वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो दौरा अमेरिका रहा वो इंतहाई कामयाब और एक तारीखी दौरा था, जिस पर उन्होंने वहाँ डोनाल्ड ट्रंप के साथ मसला कश्मीर के हवाले से जो बात की है और डोनाल्ड ट्रंप ने भी जो सालसी का किरदार अदा करने के लिए अपनी पेशकश की है, मैं समझता हूँ ये इमरान खान साहब की ही कोशिशों का नतीजा है और इस पर तमाम कश्मीरी कौम जनाब इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश करती है और साथ ही कायदे कश्मीर जनाब बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब ने जिस तरीके के साथ अमेरिका जाकर अपने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के जलसे की और उनके प्रोग्राम की और उनके इस्तकबाल की तैयारी की है और कश्मीरी कम्यूनिटी को मुतहर्रिक किया है और उस जलसा में बड़ी तादाद में कश्मीरियों को जहां उन्होंने लाया है, मैं समझता हूं कि ये एक उनका तारीखी काम था। मैं उस पर जनाब कायदे कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब को भी खैराज तहसीन पेश करता हूँ। मकबूजा कश्मीर और दुनिया भर से जो कश्मीरी कम्यूनिटी है वो इमरान खान साहब को खैराज तहसीन पेश करती है और तमाम माएँ बहनें बच्चे उनको दुआएं देती हैं कि 70 साल के बाद कश्मीरियों की अगर किसी ने बात की है तो वो इमरान खान है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिडलैंड्स ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एहतसाब के अमल को भी खूब सराहा। खावर राजा, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। अल-क़य्यूम फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम कोटली आज़ाद कश्मीर में स्पेशल बच्चों की एजुकेशन की मुनासबत से फंड रेजिंग डिनर का इनेकाद का एहतमाम किया गया। तकरीब में आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरबराह सरदार अतीक अहमद खान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चैरिटी डिनर में मुखय्यर हज़रात ने नादार और गरीब बच्चों की इमदाद के लिए दिल खोल कर अतियात दिए। इसका मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से आबिद काज़मी की रिपोर्ट में। बर्मिंघम में अल-क़य्यूम फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम कोटली आज़ाद कश्मीर में स्पेशल बच्चों की इमदाद के लिए एक चैरिटी डिनर में आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान, मेयर ऑफ नॉर्थम्पटन नाजिम चौधरी, लॉर्ड मेयर ऑफ बर्मिंघम चौधरी अजीम, साबिक़ लॉर्ड मेयर और दीगर मुखय्यर ख़वातीन व हज़रात ने भरपूर शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ, जिसके बाद मारूफ नातख्वां कारी तनवीर ने अपनी खूबसूरत अंदाज में नातिया कलाम पेश किया। इस मौके पर साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान ने खिताब करते हुए कहा कि मसला कश्मीर पर अमरीकी सदर की नरेंद्र मोदी की दरखास्त पर सालसी की पेशकश बड़ा ब्रेक थ्रू है। वज़ीर आज़म इमरान खान का हालिया दौरा अमरीका इंतहाई कामयाब रहा। इस दौरान सवालों के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर के गरीब और नादार अफराद की मदद में ओवरसीज कश्मीरियों और पाकिस्तानियों का अहम किरदार है, जिसमें अल-क़य्यूम फाउंडेशन पेश है। सरदार अतीक अहमद खान और अल-क़य्यूम फाउंडेशन के चेयरमैन राजा अब्दुल क़य्यूम समेत दीगर का कहना था कि स्पेशल बच्चों की एजुकेशन उनके फराइज में शामिल है। दूसरों की मदद का जज्बा मुहिब वतन ओवरसीज में बहुत ज्यादा है। जो लोगों तक ये पैगाम जाएगा कि कितना इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं और सोसाइटी के ऐसे सेगमेंट पे काम कर रहे हैं जो बहुत नज़रअंदाज है, निगलेक्टेड है, तो मेरा यकीन है कि हमारे लोग बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत खुले दिल वाले लोग हैं, बहुत इस मामले में हिम्मत करने वाले लोग हैं और दिलचस्पी लेने वाले लोग हैं, तो ये थोड़ा सा पैगाम लोगों तक पहुंचेगा, इसका दायरा वसी होगा। प्रोग्राम का मकसद यही था कि आज़ाद कश्मीर के उन इलाकों में जिन लोगों के पास बेसिक फैसिलिटी नहीं है उनको बेसिक फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए और जो बिलखसूस जो बच्चे जिनको स्पेशल नीड्स है, जो ब्लाइंड हैं, जो डेफ हैं, उनके लिए सर्विस प्रोवाइड की जाए। तो काफ़ी लोगों ने इसकी सपोर्ट की है, वो करनी भी चाहिए। इस मौके पर ब्रिटिश पाकिस्तानी नौजवान सिंगर बच्ची खदीजा दिलनवाज ने मनक़बत सुनाकर समा बांध दिया। रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। इमामिया मिशन लंदन की नई इमारत में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के सिलसिले में मजलिस अज़ा मुनक़िद की गई, जिसमें मोमिनीन और मोमिनात के अलावा कम्यूनिटी की कसीर तादाद शरीक हुई। काजी वसीम अब्बास ने खूबसूरत अल्फाज में नोहा खानी करके मजलिस को गमगीर बना दिया। इसी पर देखे सलीम साबरी की ये रिपोर्ट। तेरी दहलीज से मलकूत भिखारी न गए, तेरा घर है जो शिफाओं से भरा
حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے سلسلے میں امامیہ مشن لندن میں مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر قاضی وسیم عباس نے خوبصورت الفاظ میں واقعہ کربلا کی پوری منظر کشی کی۔ امامیہ مشن لندن کے انچارج عادل شاہ نے کہا، مجلس اعضاء کا انعقاد محرم الحرام کی آمد کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ امامیہ مشن لندن کے زیر اہتمام ہر سال محرم کا جلوس اور محافل منعقد کی جاتی ہیں۔ یہاں پہ اپنے سلسلے کی دوسری مجلس ہے، محرم کی آمد ہے، اور اسی سلسلے میں جب یہاں بلڈنگ کا کام مکمل ہوا تو یہ ایک مجلس کا اہتمام کیا گیا، جس میں سے آپ نے دیکھے باہر دور سے آنے والے حضرات نے یہاں ذکر اہل بیت کیا اور یہاں ذکر رسول ہوا۔ یہ میں بھی اس امامیہ مشن کا ایک ٹرسٹی ہوں۔ سید عادل حسین شاہ صاحب جو ابھی آپ کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، وہ ہمارے مشن کے پریزیڈنٹ ہیں۔ انہوں نے انتہائی انتھک محنت کے ساتھ اس تعمیر کو پایہ تکمیل تک پہنچایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دین کو بچانے والا امام حسین جو آج امام حسین علیہ السلام کے غم میں شریک ہیں، وہ قائم و دائم ہیں۔ یہ اس اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا تھا امام حسین علیہ السلام سے کہ میرے دین کو بچانے والا ہمیشہ زندہ رہے گا، تو یہ نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو حق پہ قائم ہے۔ بسلسلہ شہادت امام حسین علیہ السلام مجلس اعضاء برپا کی، اور بالخصوص یہ مجلس امامیہ مشن میں بلڈنگ کا کام مکمل ہونے کے بعد ہوئی تھی۔ ان کے نام سے جو عزا خانہ قائم کیا گیا ہے، اس کے تمام ترین کام مکمل ہو چکے ہیں۔ ہم پاکستان سے تشریف لائے ہیں، یہاں ذکر محمد و آل محمد بیان کیا گیا۔ یہاں کا ماحول بہت ہی اچھا ہے۔ یہ امام بارگاہ جنہوں نے بنایا ہے صدقہ پنجتن پاک کا، اور جنہوں نے بھی اس میں دہمی درمی سخنی جو بھی حصہ ڈالا ہے، دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے رزق میں اضافہ فرمائے، ان کی فیملی پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے۔ Today there was a majalis about the Shab Jummah and there were people reciting from Pakistan over here. It was very informative. I think this is important for the generation, for our generation, because then it will help the future generations understand what Imam Hussein's message was and how he helped Islam come about. انہوں نے مزید کہا کہ تاریخ گواہ ہے، جنہوں نے حق و صداقت کا ساتھ دیا وہ تاریخ میں امر ہو گئے۔ اس قسم کی محافل سے نوجوان نسل کو یہ بات بتائی جا سکتی ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا مشن اور پیغام کیا تھا، اور کس طرح انہوں نے دین کے لیے پورا خاندان قربان کر دیا۔ سلیم صابری، 92 نیوز، لندن۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں مڈل ایسٹ کی قیادت کے علاوہ مقامی عہدیداران نے بھی شرکت کی اور پارٹی قیادت کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ مزید تفصیلات عمیر علی کی اس رپورٹ میں۔ دارالحکومت ریاض میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے منعقدہ اجلاس میں مقررین کا کہنا تھا کہ ملک میں سیاسی انتقام کے باعث انتشار اور افراتفری کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے۔ موجودہ حکومت سیاسی مخالفین کو جیلوں میں دھکیل کر بھی کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ مڈل ایسٹ کے جنرل سیکرٹری محمد خالد رانا کا کہنا تھا کہ احتساب کے نام پر سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ آصف علی زرداری کو پہلے بھی پابند سلاسل کیا گیا، مگر آج تک کوئی کیس ثابت نہیں ہو سکا۔ ہم میں سے یہاں جتنے شخص بیٹھے ہیں، جتنے دوست بیٹھے ہیں، سب پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں۔ ان میں سے کوئی شخص احتساب کے خلاف نہیں ہے۔ احتساب حکومت کا اور سیاست کا حصہ ہے۔ ہم کوئی چیز بغیر احتساب کے چھوڑ نہیں سکتے۔ احتساب کے بغیر کوئی چیز چل نہیں سکتی، لیکن احتساب کے نام پر انتقام کی حمایت کوئی ذی عقل یا ذی شعور نہیں کر سکتا۔ پیپلز پارٹی ریاض ریجن کے صدر احسن عباسی کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نظریاتی جماعت ہے اور وہ فرد واحد کی نہیں بلکہ جمہوری اقدار اور جمہوری اصولوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پیپلز پارٹی کسی فرد کے پیچھے نہیں جاتی، پیپلز پارٹی نظریے کے پیچھے جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی ان جمہوری اصولوں کی طرف جاتی ہے جو اس ملک کو آگے لے کے جا سکیں۔ پیپلز پارٹی اصل میں آصف زرداری کے پیچھے نہیں کھڑی ہے، بلکہ آصف زرداری نے جو سوچ اور فکر دی ہے اس ملک کو، اس قوم کو، پیپلز پارٹی اس سوچ اور فکر کے ساتھ کھڑی ہے۔ وہ سوچ اور فکر کیا ہے؟ وہ سوچ اور فکر یہ ہے کہ انتقام نہیں لینا۔ وہ سوچ اور فکر یہ ہے کہ جمہوری اداروں کو مضبوط کرنا ہے۔
وہ سوچ اور فکر یہ ہے کہ اپنے اقتدار کے لیے نہیں حریص نہیں ہونا، وہ سوچ اور فکر یہ ہے کہ عام آدمی کے لیے راہیں ہموار کرنی ہیں۔ تقریب سے بزنس فورم مڈل ایسٹ کے جنرل سیکرٹری محمد اصغر قریشی، یونس ابو غالب اور دیگر نے بھی خطاب کیا، جبکہ آخر میں آصف علی زرداری سے اظہار یکجہتی کے لیے ان کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ جنوبی افریقہ کے شہر پریٹوریا میں پاکستان تحریک انصاف نے عظیم افریقی لیڈر نیلسن منڈیلا کی 101ویں سالگرہ پر تقریب سجائی، جس میں پی ٹی آئی کارکنوں، مقامی صوبائی حکومت کی اعلیٰ شخصیات نے بھرپور شرکت کی اور آن جہانی رہنما کی سیاسی و ملکی خدمات پر خراج عقیدت پیش کیا۔ اسی پر دیکھیے یہ رپورٹ۔ جنوبی افریقہ کے عالمی رہنما آن جہانی نیلسن منڈیلا کی ملک بھر میں سالگرہ کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی عظیم رہنما کی سالگرہ کی تقریب سجائی، جس کے روح رواں پی ٹی آئی ساؤتھ افریقہ کے صدر چودھری شمریز احمد دھکڑ تھے۔ تقریب کا اہتمام صوبہ پومالنگا کے علاقے کوا مشلنگا میں کیا گیا، جس میں پومالنگا کنگ کے برادر پرنس نوکوسی، سیفٹی اینڈ ٹریک ہیڈ اوموس ماسالالا، مقامی کاؤنسلرز، مختلف سرکاری اداروں کے آفیسران، افری پاک پریس کلب کے عہدیداروں نے خصوصی شرکت کی۔ شمریز دھکڑ، شاہد چوہان، زاہد افضل اور دیگر نے خطاب کے دوران نیلسن منڈیلا کی عظیم جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر شاعر سرفراز مقدم نے نیلسن منڈیلا پر اپنی لکھی ہوئی نظم پیش کر کے خوب داد وصول کی۔ اس موقع پر تقریب کے شرکا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کچھ یوں اظہار خیال کیا۔ Well, these people have been assisting us for quite a while, even if there are funerals, communities will come, complain to them. So, in commemoration of, remembering our struggle icon Nelson Mandela, taking that this thing was done at the Mandela Month. So, we really appreciate for the Pakistani community. We still believe, guys, well done. We can still hold hands and do more business together. شمریز احمد دھکڑ صاحب 12 سال سے یہ پروگرام منعقد کر رہے ہیں، جس میں یہ اقوام مشلنگا کی جتنی کمیونٹی ہے اس کو فوڈ ہیمپرز دیتے ہیں۔ تقریباً 1000 سے زیادہ لوگ جو آج یہاں موجود تھے، اور اس کے علاوہ بھی یہ کمیونٹی کو مسلسل ان کی ہیلپ کرتے ہیں، اور ہمارے لیے پاکستانی کمیونٹی کے لیے یہ ایک فخر کی بات ہے کہ ان جیسے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں۔ The people of Pakistanian who are amongst ourselves, who are part of our community, who are showing the way of living together, the way of moving forward to build the Africa, South Africa together and move forward. تقریب کے آخر میں مقامی غریب اور مستحق افراد میں راشن اور دیگر امدادی سامان تقسیم کیا گیا۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ پاکستان تحریک انصاف لندن اور صحافیوں کی ٹیم لندن میڈیا کے درمیان دوستانہ میچ آسٹریلیا کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلا گیا۔ سنسنی خیز مقابلے کے بعد میچ پی ٹی آئی نے 7 رن سے جیت لیا۔ مہمان خصوصی MNA شیخ راشد شفیق نے رنر اپ اور ونر ٹیم کو ٹرافیاں تقسیم کی۔ مزید تفصیلات وسیم قاسمی کی اس رپورٹ میں۔ اہل قلم اور اہل سیاست کے درمیان دوستانہ رویہ اور قریبی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے مغربی لندن کے آسٹریلیا کرکٹ کلب میں دوستانہ کرکٹ میچ کھیلا گیا، جس میں لندن میں پی ٹی آئی کے رہنماؤں اور لندن میں مختلف اخبارات اور ٹی وی چینل سے منسلک صحافیوں نے شرکت کی۔ پی ٹی آئی ٹیم کے کپتان عامر خان اور میڈیا ٹیم کے کپتان غلام حسین عوان نے اس دوستانہ میچ کو صحافیوں اور سیاسی لیڈرشپ کے درمیان خوش آئند قرار دیا اور کہا کہ رواں سیزن میں ایسے مزید میچز کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس سے پہلے پی ٹی آئی کی ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور مقررہ 16 اوورز میں 184 رنز بنائے۔ امان شیخ، کاشف امین، اسلام امینی اور دیگر کھلاڑیوں نے نمایاں کھیل پیش کیا۔ حسیب خان نے عمدہ بولنگ کا مظاہرہ کیا، جبکہ امان شیخ نے ابرار میر کے 1 اوور میں 5 چھکے لگا کر اپنی ٹیم کے بڑے ٹوٹل میں اہم کردار ادا کیا۔ جواب میں میڈیا ٹیم نے شاندار بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے میچ کو انتہائی سنسنی خیز بنا دیا اور آخری اوور میں 25 رنز درکار تھے، لیکن صرف 18 رنز ہی بن سکے۔ میڈیا ٹیم کی جانب سے غفران اشرف، یاسر عباس، وجاہت علی خان، سلیم صابری اور کپتان غلام حسین عوان نے عمدہ کھیل کا مظاہرہ کیا۔ ٹیم مینیجر شوکت ڈار اور چیف مینیجر شیخ سربلند نے ٹیم کی کارکردگی کو تسلی بخش قرار دیا۔ میچ کے اختتام پر مہمان خصوصی MNA شیخ راشد شفیق، ڈپٹی میئر منیر احمد، چیئرمین المصطفیٰ ٹرسٹ عبدالرزاق ساجد اور سولیسٹر رضوان سلیہریہ نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔ اسپین کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کرکٹ کے بڑے مقابلے ہونے جا رہے ہیں۔ یورپین کرکٹ لیگ 29 سے 31 جولائی تک اسپین کے شہر لامانگا میں ہوگی۔
जिसमें यूरोप के 8 बेहतरीन क्लब्स शरीक होंगे। तफसीलात शाहिद अहमद शाहिद की इस रिपोर्ट में। फुटबॉल के घर स्पेन में तारीख में पहली मर्तबा क्रिकेट का बड़ा टूर्नामेंट होने जा रहा है, जिसमें यूरोप के 8 बेहतरीन क्लब शरीक होंगे। 29 जुलाई से 31 जुलाई तक लामांगा क्रिकेट क्लब में होने वाले इस टूर्नामेंट में मजमूई तौर पर 17 T20 मैचेस खेले जाएंगे, जिनमें बड़ी तादाद साउथ एशियन खिलाड़ियों की होगी। ECL यूरोपियन क्रिकेट लीग को यूरोप में क्रिकेट का बड़ा आगाज करार दिया जा रहा है। इन मैचेस को दुनिया के 65 बड़े चैनल्स बराह रास्त टेलीकास्ट करेंगे। लीग जीतने वाली टीम के लिए ट्रॉफी के अलावा नकद इनाम भी रखे गए हैं। ECL में स्पेन, रूस, रोमानिया, इटली, फ्रांस, जर्मनी और नेदरलैंड के बड़े क्लब शरीक होंगे। पाकिस्तानी कौंसल जनरल अली इमरान चौधरी भी अपने लड़कों की हौसला अफजाई और लीग के मैचेस देखने के लिए खास तौर पर लामांगा जाएंगे। With great pride that cricket has finally come to Spain in a big way, और ये लामांगा रिजॉर्ट में 30 और 31 तारीख को यूरोपियन लीग के मैचेस हो रहे हैं। और what is really a pride for me is that in the organizing committee we have Mr. Adnan, who's not a new name in cricket for the South Asian community. He's been and the Catalonia club. He's representing the Catalonia club. 8 टीमें यूरोप की बेस्ट टीम्स हिस्सा लेंगी, उसमें बहुत सारे साउथ एशियन प्लेयर्स खेलेंगे और ये TV 3 पे लाइव टेलीकास्ट होगा। जबकि ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन मलिक अदनान ने क्रिकेट लवर से मैचेस देखने की अपील की है। क्रिकेट की अब ये लीग स्टार्ट हो रही है, 8 मुख्तलिफ जो चैम्पियंस कंट्रीज के क्लब्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। 65 कंट्रीज इसमें ये लाइव जाएगा, 3 दिन लगातार लाइव। स्पेन में जैसे बताया सर ने TV 3 इसको फुल कवरेज दे रहा है। तो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल ऑफ माय व्यूअर्स, माय फैंस, माय क्रिकेटर्स के प्लीज जॉइन अस ऑन इन लामांगा। जो लामांगा नहीं जा सकते प्लीज जॉइन अस ऑन टेलीविजन एटलीस्ट, सो आवर व्यूअरशिप विल बी इंक्रीज। यूरोपियन क्रिकेट लीग का आगाज क्रिकेट के लिए यकीनन एक बड़ी और अच्छी खबर है। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज, बार्सिलोना, स्पेन। सऊदी अरब में रियाज क्रिकेट एसोसिएशन की नई एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें क्रिकेट के फरोग और खिलाड़ियों के लिए मजीद बेहतरी लाने पर गौर किया गया। रियाज से उमैर अली की ये रिपोर्ट। दारुल हुकूमत रियाज के मुकामी होटल में मुनक्कद होने वाले इजलास में रियाज क्रिकेट एसोसिएशन के CEO नदीम बाबर का कहना था कि RCA गुज़श्ता 8 बरस से सऊदी अरब में क्रिकेट के फ़रोग के लिए काम कर रही है और हम खिलाड़ियों के खेल को बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। क्रिकेट बहुत ज़्यादा जो है आगे की तरफ जा रही है और आपने देखा कि हमने बहुत ही यंग और एनर्जेटिक लोगों को जो है RCA एग्जीक्यूटिव कमेटी में शामिल किया और हम बड़ी उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला यहाँ से RCA से जो है बहुत अच्छे प्लेयर्स हम जो है यहाँ पहले भी हमने सऊदी क्रिकेट को दिए और इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि अब भी जो है अच्छे प्लेयर्स जो है सऊदी क्रिकेट को दें। क्रिकेट एसोसिएशन के सदर तारिक जावेद और नायब सदर नासिर अब्बासी का कहना था कि सऊदी अरब में क्रिकेट का मुस्तकबिल रोशन है। सऊदी क्रिकेट सेंटर की जानिब से जिस तरह इंटरनेशनल मैचेस का इनेकाद किया जा रहा है, इससे मजीद बेहतरी के इम्कान हैं। क्रिकेट का मुस्तकबिल इंशाअल्लाह बेहतर हो रहा है, हर साल कोई ना कोई तरक्की हो रही है। हमारे पास इसका माशाल्लाह टीमों के लिहाज से काफ़ी टीमें हैं, ग्राउंड्स के लिहाज से काफ़ी ग्राउंड्स हैं और दूसरा जो सऊदी क्रिकेट सेंटर के ताल्लुक से भी कि वो भी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और इंटरनेशनल अब हमारे मैचेस का आपको पता है कि लास्ट ईयर काफ़ी हमने जीते हैं, सऊदी क्रिकेट की टीम ने जीते हैं, बल्कि जो रीजनल चैम्पियनशिप थी उसमें सऊदी क्रिकेट फॉर द फर्स्ट टाइम चैम्पियन हम लोग बने। और उसका दूसरा जो बहुत ही अच्छी बात हुई है कि नेशनल चैम्पियनशिप शुरू हुई है एंड आई एम वेरी प्राउड टू से कि RCA वाज द फर्स्ट टीम विच वन द नेशनल चैम्पियनशिप लास्ट ईयर। जी, सऊदी अरब में क्रिकेटर्स में तो आई थिंक टैलेंट की कोई कमी नहीं है। यहाँ पे एडवांटेज ये है जो दूसरे एसोसिएट मेंबर हैं कि यहाँ पे पाकिस्तान, इंडिया से लोग आते हैं और वहाँ पे अच्छी क्रिकेट खेली होती है उन्होंने। इजलास में RCA के सदर तारिक जावेद, जनरल सेक्रेटरी अपल ज़रीफ, जॉइंट सेक्रेटरी इशफाक भट्ट के अलावा दीगर ओहदेदारों ने भी शिरकत की। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की सुपरस्टार माहिरा खान ने दुबई के मारूफ रेस्टोरेंट अल कबाब अल अफगानी की मरीना ब्रांच और जन्नत टूर्स की खूबसूरत और लग्जरी बोट्स का विजिट किया। अपनी नई आने वाली फिल्म के कवाली तर्ज के गाने की लॉन्चिंग भी की। उनके हमरा फिल्म के हीरो बिलाल अशरफ भी मौजूद थे। तफसीलात देखिए सैयद मुदस्सिर की इस रिपोर्ट में।
معروف اداکارہ ماہرہ خان اپنی نئی فلم سپر سٹار کی پروموشن کے سلسلے میں دبئی میں ہیں۔ گزشتہ روز انہوں نے دبئی کے معروف لاجواب کھانوں کے مرکز الکباب الافغانی ریسٹورنٹ کی میرینا برانچ اور جنت ٹورز کے یارڈز کا وزٹ کیا۔ یارڈز پہنچنے پر جنت ٹورز کے مالک جنت آفریدی اور الکباب الافغانی ریسٹورنٹ کے آنر افتاب حسین نے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر معروف بزنس مین آصف کریم بھی موجود تھے۔ اپنی فلم سپر سٹار کے گانے غلط فہمی کی لانچنگ کے موقع پر ماہرہ خان کا کہنا تھا کہ یہ گانا ان کے دل کے بہت قریب ہے۔ یہ اس لیے اسپیشل ہے میرے لیے کیونکہ یہ ہمیشہ سے گانا تو تھا لکھا ہوا اور بنا ہوا، لیکن ایک دن نوری کے سیٹ پہ میں اذان کے پاس گئی اور میں نے کہا اذان بنتا نہیں ہے نا کہ اگر یہ فلم بنے اور اس میں قوالی نہ ہو، تو یہ اسپیشل قوالی ڈالی گئی and it was put in with this song جو کہ رائگا تھا اور غلط فہمی ہو گئی۔ ٹورز کے آنر جنت آفریدی نے دنیا کے سب سے بڑے ہینڈ میڈ فلوٹنگ ریسٹورنٹ کی لانچنگ کا نہ صرف اعلان کیا بلکہ فلم کے ہیرو بلال اشرف کو اس پر اپنی شادی کی تقریب کی دعوت بھی دی۔ بلال اشرف نے جنت آفریدی کی دعوت کو قبول کیا اور وعدہ کیا کہ وہ اپنی شادی کا فنکشن ادھر ہی کریں گے، جس پر ماہرہ خان نے یہ آفر اپنے لیے بھی مانگ لی۔ جی بالکل۔ اچھا کتنی کیپیسٹی ہے؟ 400 لوگوں کی، اور اس میں لائیو کوکنگ۔ بلال ہم تمہاری شادی یہاں کریں۔ بس ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا جی۔ میری شادی جو ہے وہ جو اسپیشل جنت ٹورز کی جو فلوٹ بن رہا ہے جس میں 400 کی کیپیسٹی ہے، وہیں کریں گے۔ بس مارے نے بول دیا وہی کریں گے۔ آپ کو کمپلیمنٹری پورا چلو ڈن ہو گیا بھائی، پارٹی آن ہے۔ نہیں پھر آپ اس کو نہ دیں، مجھے دے دیں۔ جی جنت ٹورز کے لیے ایک بہت اسپیشل میسیج ہے۔ بہت دفعہ انوائٹ کیا گیا ہے مجھے ڈفرینٹ دوستوں نے، بٹ اٹس دا فرسٹ ٹائم کہ میں دبئی میں یاٹ میں ایکچولی آیا ہوں اندر، اور جن کی ہاسپٹیلٹی ہے وہ انبلیویبل ہے۔ بہت بہت شکریہ ان کا، جس طرح پاکستان کو اور پاکستانی فلمز کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے، اور آپ کی جو 400 کی کیپیسٹی والی فلوٹ ہے وہ 400 سے 4000 پہ چلے جائے انشاءاللہ۔ بس یہی کہنا چاہوں گا کہ بہت سنا ہے ان کے بارے میں، اور کباب الافغانی کے بارے میں، اور اتنی خوبصورت یاٹ ہے ان کی، تو آئی جسٹ وش دیم آل دا بیسٹ، اور ان کو جو آنے والا ریسٹورینٹ ہے آئی وش اٹ آل دا بیسٹ۔ جنت آفریدی کا مزید کہنا تھا کہ وہ پاکستانی فلموں کو بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ چاہتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی پاکستانی کمیونٹی ہے وہ سپورٹ کرے پاکستانی مووی کو، اور ہم چاہتے ہیں جس طرح جب بھی ماہرہ خان آتی ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، تو اس طرح ہم چاہتے ہیں کہ سارے جو آفتاب بھائی ہے ماشاءاللہ وہ ہمیشہ چاہتے ہیں، جس طرح میں نے کہا کہ جب ماہرہ خان نے بولا کھانا بہت اچھا ہے تو اس نے پورا برانڈ خرید لیا۔ جی تو ہم چاہتے ہیں انشاءاللہ کہ سارے پاکستانی بھائی سپورٹ کریں۔ میں آپ کو بتاؤں، میں کھانے کو بہت اچھی طرح جانتی ہوں، مطلب پرسنلی جانتی ہوں، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ کھانا اچھا کون سا ہے برا۔ ابھی آپ چیک کرو گے پھر آپ ہمیں کمنٹس دو گے کس طرح۔ ابھی آپ کا کھانا ریڈی ہے؟ جی کھانا آپ کا ریڈی بھی؟ جی چلیں ٹھیک۔ اس موقع پر ماہرہ خان کا کہنا تھا کہ الکباب الافغانی ریسٹورنٹ کی میرینا برانچ کا کھانا واقعی لاجواب ہے۔ وہ آئندہ بھی اپنی فیملی کے ساتھ یہاں آئیں گی اور جنت ٹورز کے فلوٹنگ ریسٹورنٹ کا افتتاح کرنے بھی آئیں گی۔ جنت ٹورز کے لیے صرف یہ کہوں گی اور دل سے کہوں گی کہ جب بھی یہاں آئی ہوں تو انہوں نے میرا بہت خیال رکھا ہے، اور انشاءاللہ میں ہمیشہ یہاں آتی رہوں گی۔ اپنی فیملی بھی لاؤں گی، اس دفعہ میں سپر سٹار کی فیملی کو لائی ہوں، اور انشاءاللہ ریبن کٹنگ آپ کو پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں، میں آؤں گی انشاءاللہ ضرور۔ الکباب الافغانی ریسٹورنٹ کے مالک افتاب حسین نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور آخر میں لذیذ کھانوں سے ان کی تواضع کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سید مدثر خشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 92 نیوز یو کے۔